يا تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بندے اور اس کے کفر کے درمیان فرق صرف نماز کا چھوڑنا سنا تو میں حکایت رہا ہوں حضرت حاتم اسم کی مگر اس لیے سنا رہا ہوں کہ ادھر سنتے جائیں ادھر تصور کو پکاتے جائیں جتنا اس سے بھول گیا بھول گیا جتنا یاد رہ گیا اس کو جما لیں اس کو جما جتنا یاد رہ گیا اس کو جما لیں اور اس کو جاری کر دیں آج فرمایا پھر جب میں مصلے پر کھڑا ہوتا ہوں تو میں اپنے چہرے کے سامنے آنکھوں کے سامنے کعبۃ اللہ کرتا ہوں جب آپ وضو کر لیں گے توبہ کے پانی سے جب مصلے پر کھڑے ہوں گے اب نماز پڑھیں گے جو اب اس نماز میں آنکھوں سے کعبۃ اللہ کو دیکھیں اب صاف ظاہر ان آنکھوں سے کعبہ نظر نہیں آئے گا تو پھر خیال کی آنکھیں تصور کی آنکھیں اپنے تصور کی آنکھوں سے کعبے کو دیکھیں گے وہ انوار اتر رہے ہیں اور کعبے کا سیاہ خلاف حرم ہے کعبہ میں حرم کے اندر ایک عجیب نور بھری کیفیت پیدا کر رہا ہے اور آپ کی آنکھیں اس نورانی غلاف کعبہ پر اور کعبے کے دروازے پر جڑی چشم تصور میں کعبہ دیکھیں اور فرمایا شیخ حاتم نے کہ پھر میں اپنی یہ جو ابرو ہیں دو ابرو ان دو ابروؤں کے درمیان مقام ابراہیم کو دیکھتا ہوں چہرہ کعبے کی طرف کر لیتا ہوں مسجد حرام کی طرف اور جو ابرو ہیں یہ آنکھیں یہ اوپر جو آئی بروز ان کے درمیان مقام ابراہیم کو کرتا ہوں وہ مقام جس پر سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے قدم ہیں ان کو اپنے ابروؤں کے درمیان کرتا ہوں اور کھڑے ہو کر کعبہ کی طرف متوجہ ہو کر اپنے دائیں طرف جنت کو دیکھتا ہوں بائیں طرف دوزخ کو دیکھتا ہوں اس حالت میں کھڑے ہونا ہے نماز میں دائیں طرف جنت کو دیکھتا ہوں بائیں طرف دوزخ کو دیکھتا ہوں اور نماز میں جہاں کھڑے ہوتے ہیں آپ تو قدم ہوتے ہیں قدم فل صراط پہ ہوتے ہیں قدم پل صراط پہ ہوتا ہے اب پل صراط پہ قدم ہو تو انسان کو ہر لمحہ خوف ہوتا ہے کہیں پھسل نہ جائیں کہیں یعنی جب نماز میں کھڑے ہوں تو اس طرح آپ یکسو ہوں اتنے متوجہ ہوں اتنے محتاط ہوں اور اس احتیاط اور توجہ میں اتنے غرق اور فنا ہوں کہ گویا پل صراط پہ کھڑے دائیں طرف جنت ہے بائیں طرف دوزخ ہے سامنے اللہ کا گھر ہے یہ دیکھتا ہوں اور فرماتے ہیں کہ اپنے پیچھے ملک الموت کو دیکھتا ہوں کہ وہ پہنچ چکا ہے میرے پیچھے اور بس اسی نماز کی آخری مہلت ہے روح قبض کرنے والے تو میں نماز اس کیفیت میں پڑھتا ہوں کہ زندگی کی آخری نماز ہے ملک الموت میری پشت کے پیچھے پہنچ چکا اب آپ سوچیں اگر تصور میں یہ آ جائے کہ نماز زندگی کی آخری نماز ہے تو انسان کیا کسر چھوڑے گا بس اس کیفیت کو نماز میں پیدا کر دیں اس کیفیت کو نماز میں پیدا کر دیں جب اس کیفیت کے ساتھ اس تصور کے ساتھ آپ نماز میں داخل ہو جائیں تو نماز بدل گئی یا نہیں بولیے بدل گئی نا
تو اس کیفیت کے ساتھ نماز میں داخل، اور جب اللہ اکبر کرے، حضرت شیخ خاتم اسم کا بیان ختم، اب آگے بیان کر رہا ہوں، ان کا بیان ختم، جب انہوں نے آپ کو نماز میں داخل کر دیا، اس کیفیت کے ساتھ نماز میں داخل کر دیا، داخل ہو کر آپ نے کہا اللہ اکبر، تکبیر تحریمہ کہی اور تکبیر میں ہاتھ اٹھائے، تو اس طرح ہاتھ اٹھانا یہ آپ نے اللہ کی تعظیم میں ہاتھ اٹھا لی، اللہ کی تعظیم میں پوری کائنات دنیا و ما فیہا ہر شے سے اس کی تعظیم میں ہاتھ اٹھا لی، باری تعالیٰ میں نے تیری تعظیم میں ہر شے سے ہاتھ اٹھا لیے ہیں، سو میرا دل بھی ہر شے کی محبت سے اٹھ جائے، ہاتھ اٹھا لی، دل بھی ہر شے کی محبت سے اٹھ جائے، اللہ اکبر، ہر شے سے ہاتھ اٹھا لیے، ایسے اللہ کی طرف سیدھے کر لیا، اس کے بعد آپ نے اللہ اکبر کہہ کر قیام کیا، قیام اللہ کی بارگاہ میں حرمت اور ادب کا قیام، اس کی تعظیم میں ہر شے سے ہاتھ اٹھائے اور اس کی بارگاہ میں حضوری کے ساتھ ہاتھ باندھ کر جیسے غلام آقا کے بارگاہ میں کھڑا ہو جاتا ہے، بس اس طرح اس کی بارگاہ میں ادب اور حرمت کے ساتھ کھڑے ہو، دست بستہ کھڑے ہیں، ہاتھ اٹھا دیے، اب کوئی ماں سوا اللہ شریک نہیں رہا آپ کے دھیان میں، آپ کے خیال میں، آپ کے تصور میں، اور اس طرح اپنے آپ کو ہر ماں سوا اللہ کے دھیان سے پاک کر کے دست بستہ غلام بنا کر مولا کے حضور کھڑا کر دیا، اللہ، اور پھر اس کے بعد آپ نے کلام شروع کیا، الحمدللہ رب العالمین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، مولا، اب یہ جو قرات کر رہے ہیں، قرات اللہ والوں کی سرگوشیاں ہیں اللہ کے ساتھ، ہائے کیا، ہائے کیا، سرگوشیاں، یہ مناجات شروع ہو رہی، ہاتھ باندھ لیے اور باندھ کر یکسو ہو کر دل کی زبان سے آہستہ سے کہہ رہے ہیں، مولا سب خوبیاں تیری، سب حسن تیرے، سب جمال تیرے، سارے کمال تیرے، تو ہی سب کچھ ہے، ہائے تعریف کر لیں، پھر الرحمن الرحیم، مولا تو بڑی رحمت والا ہے، تو بڑی رحمت والا ہے، یہ نہیں کہہ رہے مجھے معاف کر دے، ہائے ہائے، یہ ادب نہیں، میں نے کہا نا نماز اب خود سوال بن گیا، نماز بولیے نا خود سوال بن گیا، سراپا سوال بن گیا، اب یہ نماز کہنے کی ضرورت نہ رہی، آپ نے جب کہا تیری کتنی بڑی رحمت ہے، تو رحمان تو رحیم، تو کافروں پر بھی رحمت کرتا ہے، تو وہ خود سمجھ رہا ہے نا، تو کافروں پر بھی رحمت کرتا ہے، مطلب کیا ہے کہ مولا میں تو پھر بھی گناہگار، پھر پہنچا مالک یوم الدین، تو یوم سزا و جزا کا مالک ہے، اچھا مفہوم مراد بتا رہا ہوں، اچھا مالک تو معاف کر دے تو تیری رحمت ہے، معاف کر دے تو تیری رحمت ہے، میرا کوئی حق نہیں، معاف کر دے تو تیری رحمت ہے، معاف نہ کرے گرفت کر لے تو تو مالک، مالک یوم الدین، جو معاف نہ کرے گرفت کر لے پکڑ لے حساب کر لے تو تو مالک، اتنی بات کہہ کے چھوڑ، اتنی بات کہہ کر جو مولا تو سزا دے تو مالک ہے، معاف کر دے تو تیری رحمت، ایاک نعبد و ایاک نستعین، مولا میری کیا ہے، میری تو بندگی بھی تیرے لیے، میری تو بندگی بھی تیرے لیے ہے، میں تو بندہ ہی تیرا ہوں، ہائے
اياک نعبد، میں تو بندہ ہی تیرا ہوں. کیا مطلب ہے؟ اور کس سے جا مانگا؟ بندہ ہی تیرا ہوں. اياک نستعین، اس لیے سائل بھی تیرا، سائل بھی تیرا. اهدنا الصراط المستقيم، پھر ہدایت کی سیدھی راہ دی. کون سی مولا؟ مجھے تو کچھ پتہ نہیں سیدھی راہ کون سی، مجھے کچھ پتہ نہیں سیدھی راہ کون سی ہے. وہ جو تیرے بندے ہیں، تیرے جو تیرے یار ہیں، جو تیرے پیار میں ہیں، جو تیری محبت میں ہیں، جن پہ تیری نعمتیں ہوتی رہتی ہیں، جن پہ تیرے کرم کی بارشیں ہوتی رہتی ہیں، مولا اسی راہ پہ مجھے بھی چلا جائے. بس بس بس، جو تیرے بندے ہیں، جن سے تجھے پیار ہے، ان کے پیچھے پیچھے مجھے بھی چلا جائے. اور جن سے تو ناراض ہوتا ہے، مجھے ان سے دور کر دے. ہائے، جن سے تو ناراض ہوتا ہے، مجھے ان سے دور کر دے. اور جو بہک کر تجھے چھوڑ چکے ہیں، ان سے تو میرا واسطہ ہی نہ ہونے دے. یہ سرگوشیاں ہو رہی ہیں. اللہ نماز ایسی پڑھیں کہ پھر یہ، جب اس طرح آنکھیں بند ہوں ہلکی ہلکی، اور سرگوشی کی کیفیت میں اس کے حضور کھڑے اور مولا سے نیاز ہو رہی ہے. راز اور نیاز کی بات، سرگوشیاں ہو رہی ہیں. پھر آگے جو سورت ہے وہ پڑھیں. اور جب رکوع آئے تو رکوع تواضع ہے، عاجزی میں آ گئے. بس یہ سرگوشیاں کی اور اللہ کے حضور عاجزی میں جھک جا، عاجزی میں جھک جا. پھر قیام کے بعد جب سجود میں گئے تو سجود تذلل ہے، خشوع اور خضوع کی انتہا ہے. سر زمین پہ رکھ دیا، مولا تیرا بندہ ہوں، تیری مرضی، دیکھے یا نہ دیکھے یہ تو محبوب کا حق ہے. سر جو تیری زمین پہ تیری بارگاہ میں رکھ دیا، مولا اب تیری مرضی، سر رکھ کے پڑا ہوں تیری بارگاہ میں. روئیں روئیں تو یہ سجود ہے. اس طرح آپ کی نماز کے ارکان رکعتیں جب مکمل ہوتی جائیں، تو پھر جب تشہد میں بیٹھیں، کیا تشہد میں بیٹھیں، تشہد اس تشہد میں بیٹھ کر اللہ کو ساری راز و نیاز، مناجات، ادب، احترام، حرمت، تعظیم، تواضع، بندگی، تذلل، خشوع، خضوع، جو کچھ پاس تھا پیش کر دی. یاد تھی جتنی دعائیں صرف درب، جو کچھ پاس تھا سب اللہ کے حضور، بولیے، پیش کر دی. جو کچھ پاس تھا سب اللہ کے حضور پیش کر دی. اب آخر پہ سائل کی لجاجت، منگتا منگتے کی منت اور سماجت کی انتہا یہ ہوتی ہے کہ ساری التجائیں کرتے کرتے پھر واسطے پر آ جائے. جو منگتا ہوتا ہے نا، منتیں کرتا ہے، التجا کرتا ہے، سماجت کرتا ہے، جو کچھ پاس ہے نیاز کرتا ہے، نظر کرتا ہے، آخر پہ واسطہ کرتا ہے. کیا کہ اگر پھر بھی میری ان باتوں میں بھی کمی رہ جائے تو مولا اس کے واسطے سے قبول کر لے اور معاف کر دے. جب تشہد میں بیٹھے تو اپنی قبولیت کا واسطہ اور وسیلہ سمجھ کر کہ اس کو راضی کر لوں. پتہ نہیں میری یہ ساری التجائیں، نیاز نیازیاں، میری رونا دھونا، میرے مناجات بھی قبول ہوئے یا نہیں ہوئے، تو اب ایک واسطہ وسیلہ پیش کر دوں کہ چلو میرا کچھ کام اگر اس قابل نہیں کہ قبول ہو، تو یہ واسطہ اور وسیلہ ہی شاید کام بنا دے. اس تصور میں اس کی بارگاہ میں بیٹھ کر عرض کریں، مولا بارگاہ میں بیٹھ کر کہ یا رسول اللہ آپ پر سلام. بارگاہ میں اللہ کی بیٹھے
اللہ کی بارگاہ میں بیٹھے اور عرض کریں السلام علیکہ ایہا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ. یا رسول اللہ یا نبی آپ پر السلام. اللہ کی رحمتیں ہوں برکتیں ہوں حضور کی بارگاہ میں سلام. پھر شہادت میں توحید اور رسالت کی گواہی دیں, اپنے ایمان کی گواہی پیش کریں, اور اس کے بعد پھر قبولیت کے لیے اللہ کو راضی کرنے کے لیے حضور پہ سلام کہیں. اللہ کو راضی کرنے کے لیے حضور پہ سلام کہیں, پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو راضی کرنے کے لیے درود میں آگے حضور کی آل پہ سلام کہیں. منگتوں کے طریقے ہوتے ہیں نا, واسطے ڈالنے کے, اس کو راضی کرنے کے لیے حضور کا واسطہ دے دیا, سلام کیا, حضور آپ پر سلام. وہ دیکھ رہا ہے میرے محبوب پہ سلام کیا ہے, سن رہا ہے. پھر آگے بھئی حضور بھی راضی ہو جائے تو حضور کو راضی کرنے کے لیے حضور کے حسن اور حسین پہ سلام کر دیا, آل پاک پہ سلام کر دیا, حضور آپ پر درود و سلام, آپ کی آل پر بھی درود و سلام, تاکہ حضور بھی راضی ہوں. پھر حضور راضی ہوں تو اللہ راضی ہوں. تو تشہد میں بیٹھیں اور اختتام پر جب سلام پڑھیں تو سلام شکر میں کریں. جو سلام ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ, یہ سلام میں شکر بن جائے کہ مولا کہ تو نے اتنی دیر اپنی بارگاہ میں حاضری کی اجازت دی, تیرا شکر ہے سلام. اس حاضری پر بھی شکر کا سلام. إلهي أنت ذو عفو ومني وإني ذو خطايا فاعف عني. أنت ذو عفو ومن, أنت ذو عفو ومن يا ربي, وإني ذو خطايا فاعف عني, وإني ذو خطايا يا